अस्सलाम वालेकुम। आज के लेक्चर में हम डिस्कस करते हैं रॉबर्ट ब्राउनिंग की एक पोएम द लास्ट राइड टुगेदर को। लास्ट राइड टुगेदर ये रॉबर्ट ब्राउनिंग के द्वारा लिखी गई एक पोएम है। रॉबर्ट ब्राउनिंग 7 मई 1812 को इनकी बर्थ है और 12 दिसंबर 1889 को इनकी डेथ है। अगर बात की जाए इस पोएम की तो 10 स्टैंजाज हैं इस पोएम में, जो कि 11 लाइंस के हैं। तो टोटल इस पोएम की जो स्ट्रेंथ है वो 110 लाइंस टोटल पोएम की स्ट्रेंथ होगी। 110 लाइंस पे मुश्तमिल ये एक पोएम है जिसके अंदर एक रिजेक्टेड लवर की स्टोरी बयान की गई है और ये ड्रामेटिक मोनोलॉग की सूरत में हमारे सामने है। ड्रामेटिक मोनोलॉग किसे कहते हैं? जब कोई पोएट या कोई पर्सन एक ही बात कर रहा होता है और दूसरा जो है वो बिल्कुल खामोश होता है, वो हम कलामी की सूरत में बात करता है। तो ड्रामेटिक मोनोलॉग के हवाले से रॉबर्ट ब्राउनिंग बहुत ज़्यादा फेमस भी हैं। ये पोएम द लास्ट राइड टुगेदर 1855 में पब्लिश हुई और इनकी जो वाइफ हैं एलिजाबेथ बैरेट, उनके साथ शादी के बाद इनकी एक ये बहुत ही फेमस ड्रामेटिक मोनोलॉग में से एक है और ये मेन एंड वीमेन का एक कलेक्शन था जिसके अंदर ये पब्लिश करवाई गई थी। ये बातें अपने माइंड में रखिएगा। ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से एग्जामिनेशंस के हवाले से मेन एंड वीमेन कलेक्शन में ये पब्लिश हुई है। 1855 में ये पब्लिश हुई है। ड्रामेटिक मोनोलॉग की सूरत में ये लिखी गई है और एलिजाबेथ बैरेट इनकी वाइफ का नाम है। अब चलते हैं इस पोएम की टेक्स्ट की तरफ। चूंकि बहुत लेंथी पोएम होने जा रही है तो इस वजह से हम जल्दी से पढ़ने की कोशिश करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, तो एक रिजेक्टेड लवर है। पहले थोड़ी सी स्टोरी सुन लें कि इसके अंदर एक रिजेक्टेड लवर है जो कि अपनी बिलव्ड के सामने कुछ बातें कर रहा है ड्रामेटिक मोनोलॉग की सूरत में। हुआ ये है कि महबूबा ने अब मजीद उसके साथ चलने से इनकार कर दिया है, उसके साथ रहने से इनकार कर दिया है। मतलब अब वो मजीद एक दूसरे की मोहब्बत में नहीं जिंदगी गुजार सकते। तो उसके बाद पोएट ने ये रिक्वेस्ट की, उस पर्सन ने ये रिक्वेस्ट की है, लवर ने ये रिक्वेस्ट की है कि मेरे साथ एक आखिरी सफर करो, द लास्ट राइड टुगेदर, आखिरी घुड़सवारी का सफर मेरे साथ करो। यहाँ लास्ट राइड का लफ्ज ये बताता है कि पहले भी वो राइडिंग करते रहे हैं और अब आखिरी सफर उसके साथ करना चाहता है। वो कहता है कि चलें, हमारा साथ नहीं बन सकता, हम मजीद इकट्ठे नहीं रह सकते, लेकिन अगर एक आखिरी तुम्हारे साथ सफर नसीब हो जाएगा तो उसकी सफर की जो यादें होंगी वो मैं सारी जिंदगी अपने सीने में लेके अपनी इस जिंदगी को खुशी के साथ गुजारने के काबिल हो जाऊंगा। तो उसके बाद वो मुख्तलिफ अंदाज में किस किस तरह से अपने आप को कंपेयर करता है इस पोएम के अंदर मुख्तलिफ लोगों से। कभी स्टेटमेंट से कंपेयर करता है, कभी जो है वो पॉलिटिशियन से कंपेयर करने के बाद कभी स्कल्प्टर जो मुजस्मा साज हैं उनके साथ कंपेयर करता है, और भी पोएट के साथ कभी खुद को वो पर्सन कंपेयर करता है लवर, और वो खुद को बेहतर समझता है एज कंपेयर टू अदर पर्सन। फिलॉसफी ऑफ लाइफ भी इसके अंदर मेंशन की गई है, जिंदगी का फलसफा इस पोएम में हम देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं जी। आई सेड, मैंने कहा। इसका मतलब यह है कि पीछे कोई बात हो चुकी है। वो जो बैकग्राउंड है वो मैंने बता दिया है कि महबूबा ने मजीद उसके साथ रहने से इनकार कर दिया है। तो अब पोएट कहता है या रिजेक्टेड लवर कहता है आई सेड, मैंने कहा, देन फिर, डियरेस्ट, ए महबूब तरीन महबूबा, मतलब ए सबसे प्यारी, सिंस टिस सो, अगरचे ऐसा होना ही था, मतलब ये हो चुका है। क्या हो चुका है? कि मुझे रिजेक्शन हो चुका है, मैं अब मजीद तुम्हारे साथ नहीं रह सकता। आगे पोएट कहते हैं सिंस नाउ एट लेंथ माई फेट आई नो, और मैं अपनी किस्मत या तकदीर के बारे में पहले ही जानता था। मेरी किस्मत में था जुदाई और वो मुझे मिलनी ही थी। सिंस, चूंकि, नाउ एट लेंथ, आखिरकार, माई फेट आई नो, मैं अपनी तकदीर के बारे में जान गया, मुझे इल्म है, मतलब मैं अपनी किस्मत के बारे में खुद आशना हूं। सिंस नथिंग ऑल माई लव अवेल्स,
چونکہ میری محبت نے مجھے کچھ بھی نہیں دیا. اویل کا مطلب ہوتا ہے حاصل ہونا، مطلب مجھے میری محبت نے کوئی فائدہ نہیں دیا. سنس آل اور سب کچھ، مائی لائف سیمڈ مینٹ فار فیلز، اور میری جو زندگی ہے اور جو سارا میری محنت تھی، میری زندگی کا مقصد تھا، وہ سارے کا سارا ناکام ہوا. سنس دس واز ریٹن اینڈ نیڈس مسٹ بی، چونکہ میری قسمت میں یہ لکھا ہوا تھا کہ میں ناکام ٹھہروں گا، اس وجہ سے نیڈس مسٹ بی، تو یہ ہونا ہی تھا. مطلب چونکہ میری تقدیر میں تھا ناکامی، تو مجھے ناکامی ملنی ہی تھی. مائی ہول ہارٹ رائزز اپ ٹو بلیس، لیکن اب یہ نہیں ہے کہ اگر مجھے جدائی ہو رہی ہے، مجھے میری محبوبہ نے منع کر دیا میرے ساتھ رہنے سے، تو میں اب اپنی نسیں کاٹ لوں یا اس کو برا بھلا کہنا شروع کر دوں، اس پہ تیزاب پھینک دوں یا اس طرح نہیں. وہ پر امیدی کا سہارا لے کے کہنا چاہتا ہے کہ مائی ہول ہارٹ رائزز اپ، میرا دل اٹھ کھڑا ہوا، ٹو بلیس، تجھے دعائیں دینے کے لیے، نوازنے کے لیے. کیوں؟ کیونکہ یور نیم ان پرائڈ، یہ جو تمہارا نام ہے یہ تو ایک بہت اعلیٰ و عرفہ چیز ہے میرے لیے. اینڈ تھینک فلنس، اور میں آپ کا شکر گزار ہوں. وہ اپنی محبوبہ سے کہنا چاہتا ہے کہ آپ میرے لیے بڑے معتبر ہیں اور میں آپ کا ممنون و مشکور ہوں، اور میرا دل اٹھ کھڑا ہوتا ہے تمہیں دعائیں دینے کے لیے. کیوں اٹھ کھڑا ہوتا ہے؟ تعظیم کے لیے، مطلب محبوبہ کے لیے. تو آپ یہاں پر یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ہارٹ جو ہے وہ کبھی بھی رائز اپ نہیں ہوتا، کھڑا نہیں ہوتا. یہاں پرسونیفائی کیا گیا ہے دل کو، کہ دل جو ہے وہ کھڑا ہوتا ہے، کیونکہ کھڑا ہونا انسانوں کی خصوصیات ہے. پرسونیفیکیشن، کیونکہ میں اس میں فگر آف سپیچ جو ہے وہ علیحدہ سے مینشن نہیں کروں گا، بہت لینتھی پوئم ہے اس وجہ سے، تو میں ساتھ ہی یہاں مینشن کر دیتا ہوں کہ یہاں پرسونیفائی کیا گیا ٹو گیو ہیومن ٹریٹس ٹو نان لیونگ تھنگ، یہ ہوتا ہے پرسونیفیکیشن. اور ہارٹ رائز اپ کا مطلب یہاں پرسونیفائی کیا گیا ہے ہارٹ کو. بہرحال یہاں یور نیم ان پرائڈ اینڈ تھینکفلنس، میں تمہارے اس مقام کو اور تمہیں شکریہ ادا کرنے کے لیے میرا دل اٹھ کھڑا ہوتا ہے. شکریہ کیوں ادا کرنا ہے؟ کیونکہ ماضی میں محبوبہ جو اس کے ساتھ رہی ہے اور اس کے جو محبت سے نوازتی رہی ہے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں اس قابل نہیں تھا، لیکن مجھے بہت زیادہ محبت سے نوازا گیا ہے، تو اس وجہ سے میں اپنی محبوبہ کا شکر گزار بننا چاہتا ہوں، شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. نیکسٹ ہے ٹیک بیک دا ہوپ یو گیو، کہتے ہیں ٹھیک ہے اب تم مجھ سے دور جا رہی ہو، تو جو امید تم نے مجھے دلائی تھی، امید یہی ہے کہ میں ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گی، ہم شادی کریں گے، اکٹھے زندگی گزاریں گے، اور جو مستقبل کے بارے میں مختلف امیدیں لگائی جا سکتی ہیں اپنے محبوب کو، یہی وہ امیدیں تھیں. وہ کہتا ہے ٹیک بیک دا ہوپ یو گیو، جو امید تم نے مجھے دی تھی وہ میں تمہیں واپس کرتا ہوں. ٹیک بیک، وہ تم واپس لے لو، مطلب امید اب مجھے نہیں چاہیے. آئی کلیم، لیکن میری گزارش یہ ہے، کلیم کا مطلب دعویٰ کرنا، یہاں ریکویسٹ کے میننگ میں ہے. ہاں امید تو تمہیں واپس دیتا ہوں، تم لے لو وہ ساری کی ساری امید جو تم نے میرے دل میں جگائی ہوئی تھی وہ لے لو، لیکن میری ریکویسٹ یہ ہے اونلی میموری آف دا سیم، اس طرح کی ایک یاد مجھے دے جاؤ. اب وہ ساری امید لے جاؤ اور اس طرح کی ایک یاد مجھے دے جاؤ. کون سی یاد دینی ہے؟ اینڈ دس بسائڈ اف یو ول ناٹ بلیم، اگر آپ کو برا نہ لگے، اس کے علاوہ اگر آپ مائنڈ نہ کریں تو مجھے ایک یاد دے جائیں. وہ کون سی یاد ہے؟ یور لیو فار ون مور لاسٹ رائڈ ود می، آپ کی گزارش سے، آپ کی اجازت سے میں آخری سفر تمہارے ساتھ کرنا چاہتا ہوں. ون مور لاسٹ رائڈ ود می، کہ تم ایسا کرو آخری سفر میرے ساتھ کرو. تو اس سٹینزا کے اندر فرسٹ 11 لائنز میں، جو کہ فرسٹ سٹینزا ہے، فیٹ کو مینشن کیا گیا ہے کہ میری تقدیر میں تھا جدائی، سو یہ ہونی ہی تھی. تھینکس، میں شکریہ ادا کرتا ہوں جس محبت سے تم نے مجھے نوازا. اور ریکویسٹ، میں گزارش یہ کرتا ہوں کہ آخری میری ریکویسٹ یہ ہے ایک سفر میرے ساتھ کرو تاکہ وہ ایک یاد بن کے میرے سینے میں ہمیشہ کے لیے امر ہو جائے. یہ تھا اس کا فرسٹ سٹینزا. چلتے ہیں سیکنڈ سٹینزا کی طرف.
माई मिस्ट्रेस बेंट दैट ब्रो ऑफ हर्स। अब चूंकि ये ड्रामेटिक मोनोलॉग है, पोएट खुद ही बात करेगा और वो महबूबा को कहता है कि उसने अपने ब्रो को, अपनी आईब्रो को, पलकों को झुकाया हुआ था। बेंट दैट ब्रो ऑफ हर्स, अपनी पलकों को, पेशानी को नीचे झुकाया हुआ था। दोज डीप डार्क आईज वेयर प्राइड डिम्योर। डिम्योर का मतलब होता है डिसएग्रीमेंट, प्राइड का मतलब है फखर या गरूर। मतलब ये है कि उस गहरी तारीक आंखों को जहां एक फखर या गरूर पाया जाता है, वो गरूर इसको मना कर रहा था। डिम्योर, डिसएग्रीमेंट, मना कर रहा था। किस चीज के लिए? कि नहीं, जब हमने एक फैसला कर ही लिया है जुदाई का, तो फिर आखिरी सफर इसके साथ क्यों किया जाए। मतलब ये समझ लें कि महबूबा ने अपने जो ब्रो थी उनको झुकाया था और उसका फखर या गरूर ये कह रहा था कि अब इसके साथ सफर करना नहीं बनता। साथ ही व्हेन पिटी वुड बी सॉफ्टनिंग थ्रू, और उसी लम्हे एक तरस की जो एक फीलिंग होती है, मतलब मेरी महबूबा को मुझसे तरस आ रहा था, सॉफ्टनिंग थ्रू, और वो तरस की वजह से थोड़ी सी नरम हो रही थी। जैसे बंदा कहता है कि ठीक है मजीद इसके साथ जिंदगी नहीं गुजारनी, लेकिन इसने अगर आखिरी ख्वाहिश का इजहार किया है तो इस पर तरस खा के इसकी इस आखिरी रिक्वेस्ट को पूरा कर दिया जाए या मान लिया जाए। तो यहां यह पता चला है कि मिस्ट्रेस ने आंखों को झुकाया हुआ है, एक रिजेक्शन का साइन है और दूसरा एक्सेप्ट भी हो सकता है। नेक्स्ट लाइन है, फिक्स्ड मी अ ब्रीदिंग वाइल और टू, मैं ऐसे खामोश साकत हूं जैसे ब्रीदिंग वाइल और टू, एक दो लम्हे के लिए तो मैं बिल्कुल बेहिस्सो हरकत हो चुका हूं। जैसे सादा लफ्जों में बंदा कह दे कि अब वो इनकार के मीनिंग में और इकरार के मीनिंग में मेरे सामने खड़ी है और मेरी सांस रुकी हुई है। विद लाइफ और डेथ इन द बैलेंस, क्योंकि अगर वो इनकार करती है तो मैं मौत की वादियों में खड़ा हूं, और अगर वो इनकार करती है तो जिंदगी नसीब हो जाएगी मुझे। तो विद लाइफ और डेथ इन द बैलेंस, मुतवाजन जिंदगी और मौत दोनों फीलिंग्स मेरे ऊपर हैं। और साथ इसी लम्हे क्या हुआ है, राइट, उसने कह दिया चलो ठीक है। ये राइट जो है वो हां करने के मीनिंग में है कि उसने मेरी इस रिक्वेस्ट को, इस ऑफर को और इस इल्तिजा को कबूल कर लिया और मेरे साथ चलने के लिए तैयार हो गई। लो जी, जब वो तैयार हुई है तो उसी लम्हे पोएट लवर कहता है माई द ब्लड रिप्लेनिश्ड मी अगेन। रिप्लेनिश का मतलब होता है भर जाना, मतलब मेरा खून दोबारा मौज करने लगा, मस्ती करने लगा, दोबारा भर गया, जैसे उछल गया। ऐसे कह लें कि ऊपर चूंकि हां और ना दोनों तरह की फीलिंग थी और खून मुंजमद हो चुका था, ऐसे ठहरा हुआ था। जैसे ही हां हुई है और इसका खून बाग बाग होके, इसका दिल बाग बाग होके खून दोबारा जो है वो जोश मारने लगा है उसके जिस्म के अंदर, रिप्लेनिश, फिल हो जाना, भर जाना, दोबारा जान में जान आ गई है। माई लास्ट थॉट वॉज एट लीस्ट नॉट वेन, और मेरा जो आखिरी ख्याल था और मेरी जो आखिरी सोच थी, बिल आखिर, एटलीस्ट बिल आखिर, नॉट वेन, वो फजूल नहीं गई। मतलब मैंने जो आखिरी ख्वाहिश का इजहार किया था और जो मैंने लास्ट थॉट मेरे थे वो फजूल नहीं गए। फजूल ना गए से मुराद ये है कि वो मेरी इल्तिजा कबूल हो गई। नेक्स्ट देखें, आई एंड माई मिस्ट्रेस, मैं और मेरी महबूबा। अच्छा, जब पंचुएशन मार्क के जरिए यहां मैं एक फिगर ऑफ स्पीच और मेंशन कर देता हूं, क्योंकि बहुत सी फिगर ऑफ स्पीच हैं और लास्ट पे हमारे पास टाइम नहीं होगा इतनी लेंथी पोएम के बाद कि हम इनको अलग-अलग मेंशन करें। जहां भी पंचुएशन मार्क के जरिए हम सेंटेंस में पॉज या ब्रेक करते हैं तो इसे जो है वो कैयुरा कहते हैं। तो इस कैयुरा को आप अपने माइंड में रखिएगा। यहां पर, यहां हार्ट पर्सोनिफिकेशन के मीनिंग में था, जहां जहां आपको ब्रेक और पॉज नजर आएगा वो कैयुरा होगा। तो यहां दोबारा देखते हैं, आई एंड माई मिस्ट्रेस, मैं और मेरी महबूबा, साइड बाय साइड, पहलू ब पहलू, शैल बी टुगेदर, इकट्ठे रहेंगे। देखे ना, यहां पर आपको एंजाइममेंट भी नजर आएगा। मुख्तलिफ लाइंस में आप एंजाइममेंट को नोट कर सकते हैं। एंजाइममेंट क्या होता है?
یہ ایسی فگر آف سپیچ ہوتی ہے جب ہم کوئی ایک لائن پڑھیں لیکن جب تک اس سے اگلی لائن نہ پڑھیں اس لائن کے میننگ کو سمجھ نہ سکیں تو اسے ہم انجیمنٹ کہتے ہیں. ایسے کہہ لو کہ ہم ایک لائن کو سمجھنے کے لیے اس سے اگلی لائن کو بھی جب پڑھتے ہیں تو اسے انجیمنٹ کہتے ہیں یا اس ٹیکنیک کو رن آن لائن کہتے ہیں. اور وہ لائن جس کو پڑھ کے پراپر انڈرسٹینڈنگ ڈیویلپ ہو جاتی ہے اسے ہم اینڈ سٹاپ لائن کہتے ہیں. تو انجیمنٹ کے اندر پراپر انڈرسٹینڈنگ کے لیے ہمیں نیکسٹ لائن بھی پڑھنی پڑتی ہے. تو یہ بھی اس کی ایک ایگزامپل ہمارے سامنے ہے. شیل بی ٹوگیدر، میں اور میری محبوبہ پہلو بہ پہلو ایک دوسرے کے ساتھ ہوں گے. بریتھ اور اینڈ رائڈ، ہم اکٹھے سانس لیں گے اور اکٹھے سفر کریں گے ایک دوسرے کے ساتھ. سو اس لیے ون ڈے مور ایم آئی ڈیفائیڈ، مجھے ایک اور دن جو ہے وہ مل گیا ہے. ڈیفائیڈ کہتے ہیں دیوتا جیسا ہو جانا، مطلب بلیس آف ہیون. ڈیفائیڈ کا میننگ ہوتا ہے مجھے آسمانی خوشیاں نصیب ہو گئی ہیں، یا پھر ڈیفائیڈ کا میننگ ہوگا کہ میں ایک دن کے لیے مزید ایک دیوتا بن گیا ہوں، مطلب ہر چیز میرے کنٹرول میں آ چکی ہے. سو ون ڈے مور ایم آئی ڈیفائیڈ، who knows but the world may end tonight، اور کون جانتا ہے کل کیا ہوگا. مطلب آج رات اگر اس دنیا کا خاتمہ بھی ہو جاتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے کیونکہ میری آخری خواہش پوری ہونے جا رہی ہے. تو یہاں پر ٹو نائٹ ہائفن کے ساتھ ملایا گیا ہے. تو یہ جو ہے وہ ہائفن ورڈ ہوتے ہیں، جب ٹو ورڈز کو ہائفن کے ساتھ ملایا جاتا ہے تو اسے ہائفن ورڈ کہتے ہیں. تو اس اسٹینزا میں اگر ہم بات کریں تو ایک تو پرائیڈ جو محبوبہ کو روک رہا تھا ساتھ نہ جانے کے لیے، ایک پٹی جس ترس کی وجہ سے محبوبہ اس کے ساتھ جانے کے لیے رضامند ہو گئی، اور لائف اور ڈیتھ کا یہاں میسج ان لائنز میں دوسرے اسٹینزا میں نظر آئے گا کہ اگر وہ ہاں کرتی ہے تو زندگی، نہ کرتی ہے تو موت کی فیلنگ کا اظہار. اور لاسٹ پر اس لائنز میں وہ اپنے آپ کو بڑا احتراماً بہت اعلیٰ و عرفہ سمجھ رہا ہے کیونکہ محبوبہ اس کے ساتھ جانے کے لیے رضامند ہو چکی ہے. تو نیکسٹ تھرڈ سٹینزے کو ہم ڈسکس کرتے ہیں. پوئٹ کہتا ہے ہش، خاموشی سے سنو. اف یو سا دیٹ ویسٹرن کلاؤڈ، کیا تم نے کبھی مغربی بادل کو دیکھا ہے؟ ویسٹرن کلاؤڈ، وہ مغربی بادل کتنا پیارا ہوتا ہے، کبھی دیکھا ہے؟ یہ ہاتھ جو ہے وہ اٹریکشن کے لیے یا اٹینشن کے لیے یوز کیا گیا. آگے جو ہے وہ سائن آف ایکسکلمیشن لگا کے کہ دھیان سے میری بات سنو، کیا کبھی ویسٹرن کلاؤڈ کو دیکھا ہے؟ آل بلیوئی، وہ ہوا بھرا ہوا یا ابھرا ہوا. بوزمڈ لفظی میننگ سینہ ہوتا ہے. بلیوئی بوزم سے مراد یہ ہے کہ ہوا بھرا سینہ، یہاں پر پھر ہائفن ورڈ یوز کیا گیا ہے. اوور بورڈ بائی مینی بینیڈکشنز، جس پر بہت سی نوازشات ہوتی ہیں. یہاں یہ سمجھ لیں کہ کہا یہ گیا ہے جو ویسٹرن کلاؤڈ ہوتا ہے، بادل ہوتا ہے، وہ ایک لڑکی کی ابری ہوئی چیسٹ یا بریسٹ کی طرف اشارہ دیتا ہے. وہ مطلب بلوئی بوزم کی طرح بادل ہوتا ہے، اور وہ بادل جو ہوتا ہے اوور بورڈ بائی مینی بینڈکشنز، اس پر بہت سی عنایات ہوتی ہیں. بینیڈکشن سے مراد جو ہے وہ بلیسنگز ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ بادل پر بہت سی بلیسنگ ہوتی ہیں یا عنایات ہوتی ہیں. کیسی؟ سنز، سورج کی عنایات، سورج کی روشنیاں اس بادل کو نصیب ہوتی ہیں. اینڈ مونز، چاند کی کرنیں اسے نصیب ہوتی ہیں. اینڈ ایوننگ سٹارز ایٹ ونس، اور ایک دم سے جو ایوننگ سٹار ہے جسے ہم وینس کہتے ہیں، بیوٹی آف دا اسکائی جسے ہم کہتے ہیں، یا گاڈیس آف بیوٹی کے میننگ میں بھی اس کو لیا جاتا ہے، وہ جو ہے وہ کہتا ہے کہ یہ ساری عنایات اس ایوننگ ویسٹرن کلاؤڈ کو ملتی ہیں. تو یہ نیچرل بیوٹی کی طرف یہاں پر اشارہ مل رہا ہے. اس کے بعد کہتے ہیں اینڈ سو، اور اس طرح سے یو لکنگ اینڈ لونگ بیسٹ، آپ کیا کرتے ہو اس ویسٹرن کلاؤڈ کو دیکھتے بھی ہو اور اس کو پسند بھی کرتے ہو. لکنگ اینڈ لونگ بیسٹ، بہترین طریقے سے اس ویسٹرن کلاؤڈ کو دیکھتے ہو اور اس کو پسند کرتے ہو. کانشیس گریو، اور آپ شعور کے ساتھ آگے بڑھتے جاتے ہو. اور یور پیشن ڈریو، آپ کے جذبات بڑھ رہے ہوتے ہیں.
اور آپ کے جذبات کھینچ بھی رہے ہوتے ہیں کس چیز کو؟ کلاؤڈ اس بادل کو، سن سیٹ غروب ہونے والے سورج کو، مون رائز طلوع ہونے والے چاند کو، سٹار شائن جو چمکنے والا ستارے کی روشنی اس کو، ٹو۔ اب یہاں تک اب ہم اگر سمجھنا چاہیں تو وہ کہتا ہے کہ ایک دوشیزہ کے ابھرے ہوئے بریسٹ کی طرح جو مغربی بادل ہوتا ہے جس کے لیے سارے سورج کی کرنیں، چاند کی کرنیں اور ایوننگ سٹار کی کرنیں موجود ہوتی ہیں، جب آپ اس ویسٹرن کلاؤڈ کو دیکھتے ہو تو اس کو پسند بھی کرتے ہو اور اس کو پیار بھی کرتے ہو اور اس کی طرف دیکھتے بھی ہو، اور آپ کی محبت جب بڑھتی ہے تو آپ کی محبت کے جذبات اس بادل کو، اس سورج کو، اس چاند کو اور اس ستارے کو اپنی طرف کھینچتے ہیں۔ سادہ لفظوں میں یہ کہہ لو کہ جب بندہ محبت کی فیلنگز میں ہوتا ہے تو پھر اس وقت وہ اس طرح کے احساسات میں چلا جاتا ہے جو اس زمینی دنیا سے ماورا ہوتے ہیں۔ مثلا کیسے احساسات؟ امیجنیشنز ہیں، مطلب بندہ اس محبت کی فیلنگ کے اندر ہواؤں میں اڑے گا، فضاؤں میں اڑے گا، بادلوں میں، کہکشاؤں میں، ستاروں میں، وہ مطلب کہ آگے پرواز کرتا جائے گا خیالوں میں، امیجنیشنز میں۔ نیکسٹ کہتا ہے ڈاؤن آن یو، یہ ساری چیزیں آپ کے اوپر ہوتی ہیں جب آپ پیشنز ڈریو محبت والے جذبات میں ہوتے ہیں تو یہ ساری چیزیں آپ پر نچھاور کر دی جاتی ہیں، جو نیچرل ایلیمنٹس ہیں وہ آپ پر برسا دیے جاتے ہیں۔ نیئر اینڈ یٹ مور نیئر، وہ ایلیمنٹس قریب سے قریب آتے جاتے ہیں، اس کو وہ آپ کے قریب آتے جاتے ہیں۔ ٹل فلیش مسٹ فیڈ فار ہیون واز ہیئر، وہ جو فلیش ہے وہ فیڈ ہوتا ہے، ٹل کب، مطلب یہ جذبات آپ کو سارے کب نصیب ہوں گے؟ ٹل اس وقت، فلیش مسٹ فیڈ جب آپ کا گوشت پوست مطلب کہ انسان کا جو جسم ہے وہ فیڈ ہو جائے گا، مدم ہو جائے گا، فار ہیون واز ہیئر اور یہاں پر آسمان آ جائے گا یا جنت ویسی جیسی فیلنگ آ جائیں گی۔ اس لائن کو سمجھنے کے لیے آپ یہ کہہ لیں کہ جب بندہ اپنے آپ میں گم ہو جائے گا اور اپنی ذات سے ختم ہو جائے گا، مطلب یہ کہہ لیں کہ اپنے ظاہری وجود میں مگن ہو کے مست ہو کے نکل جائے گا باہر اور ہیون والی فیلنگز میں چلا جائے گا، تو پھر یہ ساری عنایات اس کے اوپر ہوں گی، ایسے کہ وہ اپنے ہوش و حواس کو چھوڑ کے اپنے جسم سے باہر جا کے ایسے کہہ لیں کہ ایک سوچ کے اندر گم ہو کے ایسی فیلنگ کو محسوس کر سکتا ہے۔ دس لینڈ شی اینڈ لنگرڈ جائے، وہ تھی ایک چھائی ہوئی خوشی تھی، اینڈ فیئر اور ایک ڈر تھا، مطلب محبوبہ کے ساتھ خوشی اور ڈر کی فیلنگ پہلو بہ پہلو چل رہی ہے۔ خوشی یہ ہے کہ وہ ساتھ رہے، ڈر یہ ہے کہ وہ چھوڑ جائے، اور یہ مکسچر آف بوتھ تھنگز جو ہیں وہ پوئٹ کو فیل ہو رہی ہیں۔ دس لے شی اے مومنٹ آن مائی بریسٹ، اب اسی خوشی اور غم یا ڈر کے لمحات کے اندر پوئٹ یہ کہتا ہے کہ اس نے میرے چھاتی کے اوپر یا میرے سینے کے اوپر جو ہے وہ اپنا جسم جو ہے وہ رکھا، شی لے وہ لیٹی، سادہ لفظوں میں یہ کہہ لو کہ شی ایمبریسڈ می، اس نے مجھے سینے سے لگا لیا۔ اس کیفیت کے اندر جب انسان جو ہے وہ مستی کے عالم میں ہوتا ہے اور وہ سوچ کے اندر ڈوبا ہوا ہوتا ہے، اپنے فلیش سے باہر جا رہا ہوتا ہے، اس طرح۔ نیکسٹ اگر ہم اس سٹینزے میں دیکھیں تو نمبر ایک تو ویسٹرن کلاؤڈ کی صورت میں نیچرل بیوٹی کو مینشن کیا گیا ہے، اس کے بعد جائے اور فیئر کو مینشن کیا گیا کہ محبوبہ کے ساتھ جو خوشی اور غم ہے اور ساتھ وہ اس کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہو گئی ہے، ایمبریس کر کے اس کے ساتھ اب رائڈ کرے گی، سفر کرے گی، گھوڑے کی سواری کرے گی۔ نیکسٹ فورتھ سٹینزا کو اگر ہم دیکھیں، دین وی بگین ٹو رائڈ، تو پوئٹ کہتا ہے کہ پھر ہمارا سفر شروع ہوا، مطلب ہم نے سفر کرنا شروع کیا۔ مائی سول سموتھڈ اٹس آؤٹ، میری جو روح ہے وہ ہموار انداز میں اپنے آپ سے باہر نکل رہی تھی، مطلب اب آپے سے باہر ہونا، میری روح جو ہے ہموار طریقے سے اپنے آپ سے باہر جا رہی تھی۔ along cramped scroll، یہ cramped scroll کا مطلب ہوتا ہے
फोल्ड किया हुआ पेपर, क्रैम्प मुड़े हुए को कहते हैं स्क्रॉल, वो जब पेपर को हम फोल्ड करके गोल सा कर लेते हैं। तो यहां है कि ऐसे जैसे मेरी रूह पहले बिल्कुल मुड़े हुए कागज के टुकड़े की तरह थी, ले, लेकिन क्या हुआ, फ्रेशनिंग, वही रूह तरोताजा होना शुरू हो गई, एंड फ्लटरिंग, और वही फड़फड़ाना शुरू हो गई, इन द विंड, हवा के अंदर। मतलब यह है कि माजी में उसकी रूह जो है वो मुड़े हुए कागज के टुकड़े की मानत थी, लेकिन जब महबूबा के साथ सफर नसीब हुआ है तो वही रूह तरोताजा हो गई, फड़फड़ाने लगी, और हवा के अंदर जो है वो अटकेलियां करती हुई दिखाई दी। पास्ट होप्स ऑलरेडी ले बिहाइंड, और वो जो माजी की उम्मीदें थी, मतलब के पास्ट, वो तो पीछे रह चुका था, माजी की उम्मीदें पीछे रह गई हैं, क्योंकि अब वो मजीद महबूबा के साथ अपनी जिंदगी नहीं गुजार सकता, उसे उसकी बिलव्ड ने मना कर दिया है। लेकिन वो कहते हैं पास्ट होप्स ऑलरेडी ले बिहाइंड, वो जो उम्मीदें मेरे दिल में जगाई थी इकट्ठे रहने की, वो तो पीछे जा चुकी हैं। वट नीड टू स्ट्राइव विद अ लाइफ और ए, लेकिन पोइट कहते हैं कि इस नामुनासिब जिंदगी के अंदर जद्दोजहद करने का फायदा ही क्या है। ऐसे कह लें कि जब माजी की उम्मीद नहीं रही तो फिर बंदा तरले करने पर आ जाए, मिन्नत समाजत करने पर आ जाए, क्योंकि जाने वाले को ना रोको कि भरम रह जाए। तुम पुकारो भी तो कब उसने ठहर जाना है, तो जब वो ठहरने वाला ही नहीं, तो इस वजह से पोइट ने कहा व्हाट नीड टू स्ट्राइव, कोशिश करने की क्या जरूरत है, विद अ लाइफ और ए, इस नामुनासिब जिंदगी के लिए। मतलब ये नामुनासिब सी जिंदगी है, आज है कल नहीं होगी, इस जिंदगी के अंदर कुछ मिलता है कुछ नहीं मिलता, ये असल में फलसफा है इस जिंदगी का। इस जिंदगी की फिलॉसफी को यहां मेंशन किया गया है कि जब जिंदगी के अंदर कभी कुछ मिल जाना है, कभी कुछ नहीं मिलना, कुछ अधूरा रह जाना है, तो कुछ पूरा हो जाना है, तो इस वजह से पोइट कहते हैं कि स्ट्राइव करने की क्या जरूरत है इस नामुनासिब सी जिंदगी में। हैड आई सेड डैट, क्या मैंने कहा था, हैड आई डन दिस, क्या मैंने किया, मतलब ये कि क्या कहा था क्या किया था, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सो माइट आई गेन, पता नहीं क्या मैंने हासिल भी कर लिया, सो माइट आई मिस, और कुछ रह भी गया। और तो जिंदगी असल में है ही ये है कि कभी कुछ मिल जाता है कुछ नहीं मिलता, कुछ बंदा कह देता है कुछ कर देता है, और ये कहने कहलवाने करने कराना यही जिंदगी का फलसफा है। माइट शी हैव लव्ड मी, कहता है ये भी तो हो सकता था ना कि उसने मुझसे मोहब्बत की हो, जस्ट एज वेल, और इसी तरह से शी माइट हैव हेटेड, ये भी तो हो सकता था कि उसने मुझसे नफरत का इजहार किया हो, नफरत करनी हो, तो मोहब्बत भी मुझे मिल सकती थी। क्या होता अगर मेरी मोहब्बत मुझे मिल जाती, और नफरत भी हो सकती थी, क्या होता, मैं कर ही क्या सकता था अगर मुझे मेरी मतलब उसकी नफरत मुझे मिलती। हु कैन टेल, तो कौन बता सकता है कि मुझे क्या मुयस्सर आने वाला था। इसका सादा सा मतलब यह है कि इंसान को जो हासिल हो जाए उस पर खुश रहना चाहिए, जो चला जाए उस पर अफसोस का इजहार नहीं करना चाहिए। वजह यह है कि यह जिंदगी का फलसफा है। कुछ चीजें, कुछ हसरतें, कुछ यादें और कुछ अगर मगर तगर रह ही जाता है इस जिंदगी के अंदर, क्योंकि जरूरियात, क्या खूब किसी ने कहा था कि जरूरियात फकीरों की भी पूरी पूरी हो जाती हैं, लेकिन जो ख्वाहिशात हैं वो तो बादशाहों की भी पूरी नहीं होती। तो इसलिए उसने कहा अगर वो नफरत करती तो मैं क्या कर सकता था, और कौन बता सकता था कि मुझे नफरत मिलने वाली है। वेयर हैड आई बीन नाउ, कहते हैं जहां इस वक्त मैं मौजूद हूं, मतलब जिस मुकाम पर मैं खड़ा हूं। इफ द वर्स्ट बीफेल, बीफेल का मतलब होता है वाकया होना, अगर इससे बुरा हो जाता तो मैं कर क्या सकता था, मतलब ये कि अब तो मुझे लास्ट राइड उसके साथ नसीब हो रही है। फर्ज करें जिस मुकाम पर अब मैं खड़ा हूं, इस अनायत पर आने की बजाय इससे बुरा कुछ हो जाता तो मैं क्या कर सकता था, मतलब मुझे वो इनकार कर देती, मैंने क्या कर लेना था। एंड हियर वी आर राइडिंग शी एंड आई, और ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच के साथ पोएट कहता है फलसफाना अंदाज में कि हम दोनों इकट्ठे राइडिंग कर रहे हैं, कितना अच्छा है। ये था फोर्थ स्टेंजा। अब देखते हैं फिफ्थ स्टेंजा को। पोएट ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच के साथ दूसरों को जिंदगी का फलसफा समझाने के लिए कहता है फेल आई अलोन, क्या मैं अकेला नाकाम हुआ हूं, इन वर्ड्स एंड डीड्स, अपने अल्फाज में और अपने कामों में।
मतलब एग्रीमेंट के अंदर और अफाल के अंदर। क्या मैं अकेला नाकाम हुआ हूं? वाई, क्यों? ऑल मैन स्ट्राइव, कोशिश तो सारे लोग करते हैं। एंड हु सक्सीड्स, कौन कामयाब होते हैं? मतलब ये है कि सारे कामयाब नहीं हो सकते और सारे नाकाम भी नहीं हो सकते। अब सारे बादशाह भी नहीं बन सकते, सारे फकीर भी नहीं बन सकते। अल्लाह ने एक जिंदगी चलाई हुई है, लाइफ चलाई हुई है, जिसके अंदर कोशिशें सारी करते हैं लेकिन कामयाबी किसी किसी को मिलती है। हु वी रोड, हमने सफर किया। इट सीम्ड माई स्पिरिट फ्लू, और मुझे तो ये महसूस होता है कि मेरी रूह जो है वो उड़ती जा रही है। सा अदर रीजन्स, मैं तो दूसरे इलाकों को देखता जा रहा हूं। सिटीज न्यू, नए नए शहरों को देख रहा हूं। मतलब मैं हवा में परवाज कर रहा हूं, हम इकट्ठे सफर कर रहे हैं, नए इलाके देखे जा रहे हैं, नए शहर देखे जा रहे हैं। एज द वर्ल्ड रश्ड बाय ऑन आइदर साइड, ऐसे महसूस हो रहा है जैसे हमारी एक तरफ से जो जिंदगी है वो पीछे पलट के जा रही है। तो जिंदगी रश्ड, आपको पता है जब बंदा ट्रेन में या घोड़े पे बैठा होता है तो बाकी जो चीजें होती हैं सराउंडिंग की वो पीछे को हटती हुई नजर आती हैं और इंसान आगे को जाता हुआ नजर आता है। तो इसलिए उसने कहा है कि दुनिया पीछे हटती जा रही है और मैं आगे निकलता जा रहा हूं। आई थॉट all labor yet no less bear up beneath their unsuccess। देखें, मेरे ख्याल से जितनी भी कोशिश होती है yet no less, उसमें कमी नहीं होती। yet no less bear up beneath their success, और उनमें कम लोग नहीं है जो नाकाम ठहर जाते हैं। मतलब बियर अप, बर्दाश्त कर लेना, beneath their unsuccess, अपनी नाकामी को। ऐसे कह लो कि बहुत लोग होते हैं जो नाकामी को बर्दाश्त करते हैं, उन्हें नाकामी का सामना करना पड़ते हैं, अगरचे वो सारे लेबर तो करते हैं, कोशिश करते हैं, मेहनत करते हैं, लेकिन कामयाब नहीं हो सकते। उनमें बहुत से कामयाब हो जाते हैं, बहुत से नाकाम भी हो जाते हैं। लुक एट द एंड ऑफ वर्क, और अगर काम के इख्तिताम को देखा जाए, कंट्रास्ट द पिटी डन, तजाद इस चीज का है कि बहुत थोड़ा कुछ होता है, द अनडन वास्ट, और जो नहीं होता वो बहुत ज्यादा होता है। मतलब इंसान करता बहुत थोड़ा है और रह बहुत जाता है। मतलब हसरतें बहुत दिल में बाकी रहती हैं, इंसान को हासिल बहुत थोड़ा होता है अगरचे वो मेहनत बहुत ज्यादा करता है। दिस प्रेजेंट ऑफ देयर्स विद द होपफुल पास्ट, और अब ये जो उन लोगों का जिन्होंने बहुत थोड़ा हासिल किया होता है और उनकी उम्मीदें बहुत ज्यादा होती हैं, ये उनकी प्रेजेंट सिचुएशन होती है कि होपफुल पास्ट, मतलब माजी में उम्मीदें ज्यादा लगाई थी लेकिन प्रेजेंट में उनके पास मिला उन्हें थोड़ा है। तो ये भी एक जिंदगी है। आई होप्ड, मेरी उम्मीद थी, शी वुड लव मी, वो मुझसे मोहब्बत करेगी। हियर वी राइड, लेकिन मुझे भी उसकी मोहब्बत नहीं मिली, मुझे भी एक अदना चीज मिली। क्या? उसका सफर, उसके साथ सफर मिला। तो उम्मीद ये थी कि वो मोहब्बत करेगी, मिला ये है कि वो जस्ट मेरे साथ सफर कर रही है। तो इसका मतलब मुझे भी मेरी उम्मीद से कम मिला है, जैसे दूसरे लोगों को उनकी मेहनत से कम मिलता है। यही फलसफा है। और सारे कामयाब भी नहीं हो जाते, सारे नाकाम भी नहीं हो जाते, मेहनत ज्यादा करते हैं, हासिल कम होता है। तो यहां पर ट्राई करने के मीनिंग की तरफ, कुछ हासिल कर लेने के मीनिंग की तरफ, फेल हो जाना और उम्मीद रखना, ये सारा इन लाइंस में, मतलब स्टैंजा नंबर 5 में मेंशन किया गया है। नेक्स्ट अगर हम देखें तो लाइन नंबर 6 के, स्टैंजा नंबर 6 को अगर हम डिस्कस करना चाहें, व्हाट हैंड एंड ब्रेन वेंट एवर पेयर्ड। यहां अगर हम 6th स्टैंजा में देखें तो हैंड से मुराद एक्शन लिया जाएगा, ब्रेन से मुराद परसेप्शन लिया जाएगा। इसका मतलब यह है कि कुछ ख्यालात होते हैं और कुछ, हैंड से मुराद है हाथ का किया हुआ एक्शन और ब्रेन से मुराद है ख्यालात। ख्यालात और एक्शन जो हैं किसी चीज को पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए कारगर साबित हो तो सकते हैं, लेकिन आगे क्वेश्चन मार्क का मतलब यह है हाथ कुछ करते हैं, दिमाग कुछ सोचता है। तो अगर इस लाइन के मफहूम को अगर हम समझना चाहें तो ये मतलब बनेगा कि हमारा ब्रेन ज्यादा काम करता है हमारे हाथ की निस्बत। मसलन हम ख्यालों ख्यालों में पता नहीं क्या से क्या कर जाते हैं,
لیکن ہمارے ایکشن اس پایا تک نہیں پہنچ سکتے. مطلب میں سوچ کے اندر بادشاہ تو بن سکتا ہوں لیکن فزیکلی بادشاہ بننے کے لیے مجھے بہت وقت لگ جائے گا. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ہینڈ فلسفی آف لائف یہ ہے کہ ہاتھ اور برین آپس میں اکٹھے کیسے ہو سکتے ہیں. تو ان کو اگر اکٹھا کرنا چاہیں تو یہ کیسے ہو سکتا ہے. وٹ ہارٹ alike conceived and dared, اور جو دل میں آنے والے خیالات ہیں کنسیوڈ حاصل ہونے والے خیالات ہیں وہ کس طرح کی جرت کر سکتے ہیں. مطلب دل میں بہت سی امیدیں جاگتی ہیں, کیا وہ ساری امیدیں پوری ہو سکتی ہیں؟ جہاں جو ذہن میں بڑے خیالات آتے ہیں کیا وہ سارے خیالات پائے تکمیل تک جا سکتے ہیں؟ آگے وٹ ایکٹ پرووڈ آل اٹس تھاٹ ہیڈ بین, اور جتنے بھی کام ثابت کر دیتے ہیں آل اٹس تھاٹ ہیڈ بین, جو خیالات تھے. کہنے کا مطلب یہ ہے وٹ ایکٹ پرووڈ, کون سے کام پورے ہوتے ہیں, آل اٹس تھاٹ ہیڈ بین, جو خیالات اس کے کبھی تھے. مطلب میرے ذہن میں یہ بھی خیال تھا میں یہ بھی کروں گا وہ بھی کروں گا, تو جتنے میرے خیالات تھے کیا میرے کاموں نے وہ ثابت کر دیے ہیں اور وہ مجھے منزل اور مقصد اور میرا وہ مشن پورا ہوا ہے یا کسی کا بھی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری سوچ اور ہوتی ہے لیکن ریزلٹ اور ہوتا ہے, ہماری امید اور ہوتی ہے ہمیں حاصل کچھ اور ہوتا ہے یا کم ہوتا ہے, یا پھر ہمارے دل کے اندر جو خواہش ہے وہ زیادہ کی ہوتی ہے لیکن ہمیں میسر کم آتا ہے. تو یہ زندگی کا فلسفہ ہے. What will but felt the fleshy screen, ہاں ہماری خواہشات بڑی ہوتی ہیں. What will, خواہش تو ایسی ہوتی ہے کہ بندہ جو ہے وہ آسمان سے ستارے توڑنے کے بارے میں سوچ رہا ہوتا ہے, لیکن what felt the fleshy screen, لیکن جو انسان جو گوشت پوست کا ایک پتلا ہے اس کو اس کے منہ کے بل کی کھانی پڑتی ہے. منہ کے بل کھانے پڑنے سے مراد یہ ہے کہ بعد میں اس کو جو ہے وہ پتہ چل جاتا ہے کہ مجھ سے یہ کام پورا ہوگا یا نہیں, کیونکہ انسان کی زندگی کی اور اس کے باڈی کی کچھ لیمیٹیشنز ہیں. سوچ تو کوئی پابندی نہیں ہے سوچ پر, لیکن اس کے جسم پر پابندیاں ہیں, وہ پرواز نہیں کر سکتا. انسان جو ہے وہ سوچ تو سکتا ہے لیکن وہاں جا نہیں سکتا. تو میٹا فزیکل پوائنٹ آف ویو سے انسان جو ہے وہ محدود ہے. آگے وی رائڈ اینڈ آئی سی ہر بوزم ہیو, ہیو کا مطلب ہوتا ہے ابری ہوئی, مطلب ایسے کہہ لیں مومنٹس جو حرکات ہوتی ہیں. آپ کو پتہ ہے جب انسان سفر کرتا ہے تو اس کے باڈی کے جو پارٹس ہیں وہ حرکت کرتے ہیں, اچھلتے ہیں, اوپر نیچے ہوتے ہیں. تو یہاں وہ کہتا ہے وی رائڈ اینڈ آئی سی ہر بوزم ہیو, بوزم سے مراد یہاں بریسٹ ہیں, اور یو انڈرسٹینڈ وٹ از دا ریئل میننگ آف ہیونگ آف دا بریسٹ وین دے آر ٹریولنگ اور رائڈنگ آن اینی ہارس. آپ اس لائن کو سمجھ لیجئے گا. نیکسٹ ہے دیئرس مینی اے کراؤن فار ہو کین ریچ, کہتے ہیں دیکھیں میں جو بوزم کے ہیو ہونے کو محسوس کر رہا ہوں اور وہ میرے ساتھ ہے. There's many a crown, یہ تو بہت بڑا ایک تخت اور تاج مجھے مل گیا ہے. دوسرے لفظوں میں یہ کہہ لو کہ مجھے بہت کچھ میسر آ گیا ہے, میری محبوبہ میرے ساتھ ہے. For who can reach, اور کون اس مقام تک پہنچ سکتا ہے. مطلب یہ ہے کہ یہ جو تاج مجھے پہنایا گیا ہے یا مجھے تاج نصیب ہو گیا ہے, اس مقام تک کون پہنچنے والا ہے. مطلب جو عنایت میرے ساتھ میری محبوبہ کے سفر کے دوران یہاں بیوٹی کی طرف اشارہ دے رہا ہے کہ جو بیوٹی کے آشکار اور بیوٹی حسن کی جو ایک دیوی میرے ساتھ بیٹھی ہے اور حسن کی اماجگاہ میں براجمان ہو کے یہاں پر جن فیلنگز کو محسوس کر رہا ہوں, کون ان احساسات تک پہنچ سکتا ہے. اس کا مطلب وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ میں بہت خوش قسمت ہوں کہ مجھے یہ مقام حاصل ہے اور مجھے یہ فخر تو حاصل ہے, برے ہیں کہ بھلے ہیں, 2-4 قدم ہم بھی تیرے ساتھ چلے ہیں. تو یہاں وہ جو ہے نا وہ فخریہ انداز میں یہ بات کر رہے ہیں. نیکسٹ ہے وہ اپنا کمپیریزن کرنا چاہتے ہیں مختلف لوگوں کے ساتھ. سب سے پہلی لائن میں کہتے ہیں 10 لائنز, دیکھو 10 لائنیں نصیب ہوتی ہیں. A stateman's life in each, جو بھی ریاست کا انسان, یہاں stateman سے مراد ہے experienced politician, جو ایک experienced politician ہوتا ہے, ایک تجربہ کار سیاستدان ہوتا ہے,
उसको क्या है, सिर्फ 10 लाइनें मिलती हैं उसकी तारीफ में। उसके बाद द फ्लैग स्टक ऑन अ हीप ऑफ बोन्स, हड्डियों के ढेर पर, दूसरे लफ्जों में कब्र है, तो कब्र पर एक झंडा लगा दिया जाता है। अ सोल्जर्स डूइंग, एक सिपाही या फौजी की जिंदगी के कारनामों पर। मतलब ये है कि एक सियासतदान है, बड़ा तजर्बेकार है, उसने सारी जिंदगी सियासत किया, जब वो इस दुनिया से गया है तो उसकी तारीफ में सिर्फ 10 लाइनें लिखी गई हैं। 10 लाइनें उसकी सारी जिंदगी की सियासत का रिवार्ड थी। उसके बाद वो कहता है एक बहादुर फौजी है या सिपाही है, सारी जिंदगी मुल्क कौम के लिए उसने अपनी जान कुर्बान की है, वो मनोमट्टी तले दब गया है और उसको क्या रिवार्ड मिला है, सिर्फ एक झंडा उसकी हड्डियों पर लगा दिया गया, मतलब कब्र पर एक झंडा गाड़ दिया गया। उसके बाद दे स्क्रैच हिज नेम ऑन द एबे स्टोन्स, चर्च का जो पत्थर है वहां उसका नाम जो है वो कुंदा करके लिख दिया जाता है। स्क्रैच का मतलब होता है कुंदा करके लिख दिया जाना, कि उसका पत्थर पर नाम आ गया। और माई राइडिंग इज बेटर, मेरा जो सफर है वो बेहतर है, बाय देयर लीव, उनकी निस्बत, मतलब वो सियासतदान था उसको क्या मिला, 10 लाइनें, वो सिपाही था, फौजी को क्या मिला, एक झंडा, मुझे मेरा सफर ज्यादा बेहतर है उनकी निस्बत। नेक्स्ट स्टैंजा नंबर 7 को अगर हम देखें, व्हाट डज इट ऑल मीन, पोएट, वो शायरों को मुखातब करके अपना कंपैरिजन शायरों से करना चाहता है। पहले उसने अपना कंपैरिजन किया है स्टेटमैन से, मतलब सियासतदान से, और उसने अपने आप को बेहतर समझा उनसे कि मुझे मेरी महबूबा का साथ नसीब हो गया सफर के लिए। फिर उसने कंपैरिजन किया एक सोल्जर से और खुद को बेहतर समझा। ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच है ना पोएट की यहां पर, तो वो एक ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच के साथ जो है वो कह रहा है। नेक्स्ट अब एक पोएट को मुखातब करके कहते हैं, वेल ठीक है, योर ब्रेन्स बीट इनटू राइम, तुम्हारा जो माइंड है, ब्रेन है, वो नज्म लिख देता है। यू टेल, और तुम बता देते हो, मतलब एक पोएट होता है उसका माइंड बड़ा शार्प होता है, वो नज्में लिखने में बड़ा माहिर होता है। यू टेल, और वो बता देता है, व्हाट वी फेल्ट ओनली, जो हम महसूस करते हैं। मतलब पोएट वही बात करेगा ना जो हम महसूस करेंगे। तो देखें महसूस करने वाला ज्यादा इंजॉय कर रहा है या बयान करने वाला ज्यादा इंजॉय कर रहा है। तो देखें कहने वालों का कुछ नहीं जाता, सहने वाले कमाल करते हैं, मतलब कि वो तो सिर्फ बात कर रहा है ना, तो जो महसूस कर रहे हैं उनका मुकाम कुछ और होगा। जैसे कहते हैं ना, जो साज से निकली है वो धुन सब ने सुनी है, जो तार पे बीती है वो किस दिल को पता है। तो जो फील करने वाले हैं उन पर गुजर रही है, वो ज्यादा एंजॉय करेंगे, या जो सुनने वाले या सुनाने वाले या लिखने वाले या बताने वाले हैं वो ज्यादा एंजॉय करेंगे। तो इसलिए वो पोएट से भी अपने आप को सुपीरियर कंसिडर कर रहा है। यू एक्सप्रेस्ड, वो पोएट को कहता है तुम इजहार कर देते हो, यू होल्ड थिंग्स ब्यूटीफुल द बेस्ट, और तुम चीजों को बेहतरीन बना के पेश कर देते हो। मतलब जो पोएट होता है वो चीजों को अपने बेहतरीन अंदाज में उनका इजहार कर देता है जो वो देखता है। जो देखता हूं वही बोलने का आदी हूं, मैं अपने शहर का सबसे बड़ा फसादी हूं। तो पोएट अक्सर ऐसा भी कर जाते हैं। बहरहाल, एंड पेस देम इन राइम सो साइड बाय साइड, और पहलू व पहलू वो जो सारी लाइंस होती हैं उनको राइम की शक्ल तुम दे देते हो। पोएट को कह रहा है, टिस समथिंग ने टिस मच बट देन, सब कुछ आपको मिलता भी है लेकिन नहीं। हैव यू योर सेल्फ वर्ड्स बेस्ट फॉर मैन, क्या वो चीज जो तुमने बताई या जो तुमने नहीं बताई, क्या वो तुम्हारे अंदर है जो इंसानियत में सबसे बेहतर चीज है। कहने का मतलब ये है, हैव यू योर सेल्फ वर्ड्स बेस्ट फॉर मैन, जो इंसानों के लिए बेहतरीन था, क्या वो तुम्हें नसीब हुआ या तुम्हें मिला। वो पोएट को कह रहा है, मतलब इंसानों के लिए जो बेहतरीन चीजें थी क्या तुम्हें वो मिली हैं। आर यू पुअर सिक ओल्ड एर योर टाइम, क्या तुम वक्त से पहले गरीब थे या बीमार पड़े या बूढ़े हुए वक्त से पहले। मतलब क्या तुम जो बयान करते हो वो खुद तुम्हारे ऊपर बीतती या गुजरती है। नियरर वन विट योर ओन सबलाइम, वो कह रहा है कि तुम आला किस्म के जो जज्बात हैं वो तुम्हारे करीब आते हैं
ادنا سے انداز میں. یہ جو سبلائم ہے اس کا مطلب ہے آئیڈیل, جو بہترین چیز ہے وہ کیا تمہارے پاس خفیف چیز بن کے پہنچتی ہے. دین وی ہو نیور ہیو ٹرنڈ a rhyme, ہم ہیں, ہمارے پاس وہ خفیف چیزیں, وہ لطیف مقدار میں پہنچنے والی چیزیں جن سے ہم انجوائے کرتے ہیں. حالانکہ وی ہو نیور ہیو ٹرنڈ a rhyme, ہم نے تو کبھی کوئی پوئٹری نہیں کی یا ہم نے رائم نہیں لکھی. سنگ رائڈنگز آ جائے, تو میں تو یہی کہوں گا کہ میرا سفر ایک خوشی کی باعث ہے. فار می, میرے لیے, آئی رائڈ, اس لیے میں سفر کرتا ہوں. یہاں وہ پوئٹ کو یہ کہنا چاہتا ہے, کمپیریزن کر رہا ہے پوئٹ کے ساتھ, کہ پوئٹ جو دیکھتا ہے وہ لکھ لیتا ہے, لیکن وہ جو لکھتا ہے کیا خود اس کو محسوس ہوتا ہے ان چیزوں کے بارے میں. اور پوئٹ جو ہے, جو لوگوں میں بہترین چیز ہوتی ہے, کیا اس کو محسوس کر سکتا ہے؟ کیا وقت سے پہلے کبھی بوڑھا ہونے کا خیال پوئٹ کو آیا, پور ہونے کا, سک ہونے کا؟ دیکھیں نا, وہ تو صرف باتیں کرتے ہیں نا, لیکن کیا اس کی ذات پر وہ چیزیں گزرتی ہیں؟ جیسے کہ میں سفر کر رہا ہوں اور میرے اس رائڈ کرنے میں جو مجھے خوشی مل رہی ہے, کیا پوئٹ جب لکھے گا تو اتنی خوشی ملے گی؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پوئٹ سے اپنے آپ کو سپیریئر کنسیڈر کرتا ہے. نیکسٹ ہے 8 نمبر سٹینزا میں, اینڈ ہو گریٹ اسکلپچر, اینڈ یو, اور اے تم, گریٹ اسکلپچر, اے مجسمہ ساز, جو مجسمہ بنانے والا ہوتا ہے, مورتی بنانے والا ہوتا ہے, اس کو مخاطب کر کے تو یہاں پر پوئٹ کہتا ہے سو یو گیو اے اسکور آف ایئرس ٹو آرٹ. اسکور کا مطلب ہوتا ہے 20, تم نے اپنے فن کو 20 سال دیے ہیں. گیو سے مراد وہی بات ہے کہ یہاں پر انجوائمنٹ ہے, کیونکہ یہاں تک لائن کی سمجھ نہیں آ رہی. یو گیو, اب کیا دیا ہے؟ اسکور آف ایئرس, کئی سال. تو یہ انجوائمنٹ کی ایک ایگزامپل ہے, اپنے مائنڈ میں رکھیے گا. اپنے آرٹ کو تم نے 20 سال دیے ہیں اے مجسمہ ساز. اور پھر کیا ہوا؟ ہر سلیو, تم اپنے ہی آرٹ کے غلام بن کے رہ گئے, کیونکہ انسان جو اپنا آرٹ بناتا ہے اس کا بعد میں متی ہو جاتا ہے یا غلام بن کے رہتا ہے, اسی کی مرضی کے مطابق اپنی لائف کو گزارتا ہے. اینڈ دیٹس یور وینس, اور پھر اس نے کیا آرٹ بنایا ہے؟ ایک وینس بنایا, مطلب ایک آسمان پر چمکنے والا ستارہ, یا پھر وینس گاڈیس کی ایک مورتی بنائی ہے. وینس جو ہے وہ خوبصورتی کی دیوی کی طرف اشارہ ہے, مطلب وہ جو آرٹ بنا رہا تھا یا مجسمہ بنا رہا تھا وہ ایک گاڈیس کا تھا جس کو وینس کہتے ہیں. وینس وی ٹرن, اور پھر ہم مڑ جاتے ہیں, ٹو یونڈر گرل, لڑکی کی جانب, ڈیٹ فورڈز دا بن, جو وہاں جھرنے کی طرف مڑتی ہے. فورڈ سے مراد مڑتی ہے, کراس کرتی ہے. مطلب یہ کہ تم 20 سال لگا کر اے مجسمہ ساز ایک مجسمہ بناتے ہو, اور جب وہ ایک مورتی کی صورت میں یا گاڈیس کی صورت میں یا وینس کی صورت میں, جو کہ بیوٹی کے لحاظ سے ایک بہت بڑا شاہکار ہے, وہ بن جاتی ہے, تو ایک طرف وہ خوبصورت مورتی ہوتی ہے, دوسری طرف ایک نوجوان لڑکی گزرتی ہے, اور ہماری توجہ جو ہے وہ اس لڑکی کی طرف ہو جاتی ہے. تو دیکھیں کیا بنا تمہاری اس 20 سالہ محنت کا, کہ جو تمہاری طرف سے توجہ ہٹ گئی تمہارے مجسمے سے. یور ایکوینس, یہاں اس سے مراد یہ ہے ایگری, مطلب کہ تم جو ہے وہ جانتے ہو. یو ایکوینس, اینڈ شیل آئی ریپائن, کیا پھر میں اس پر کوئی شکایت کروں؟ ریپائن سے مراد سیڈنس بھی ہوتا ہے اور شکایت کرنا بھی, مطلب تم اس چیز کے بارے میں جانتے ہو, کیا میں شکایت کروں؟ وٹ مین آف میوزک, یہاں تک بات کا مطلب یہ ہے ایک مجسمہ ساز سالوں لگا کے ایک مجسمہ بناتا ہے, لیکن وہاں توجہ جانے کی بجائے کسی اور طرف انسان کی توجہ جو ہے وہ چلی جاتی ہے. نیکسٹ آگے ہے وٹ مین آف میوزک, وہ جو موسیقار ہے, وہ جو موسیقی کی دھنیں تیار کرتا ہے. اب اس کے ساتھ کمپیریزن کرنے لگا ہے. پہلے اس نے کمپیریزن کیا تھا جو ہے نا وہ کس چیز کے ساتھ ہے؟ اسکلپچر کے ساتھ. پھر اس نے مطلب سب سے پہلے اگر دیکھا جائے نا تو اس نے اسٹیٹ مین جو کہ ایک سیاست دان ہے اس کے ساتھ کمپیریزن کیا ہے. پھر اس نے کمپیریزن کیا تھا ایک پوئٹ کے ساتھ, سولجر کے ساتھ. سولجر کے بعد ایک پوئٹ کے ساتھ کیا ہے. پوئٹ کے بعد اسکلپچر کے ساتھ جو کہ مجسمہ ساز ہے, اور اس کے بعد
میوزیکل جو انسٹرومنٹس چلانے والا اور موسیقی کی دھنیں تیار کرنے والا ہے اس کے ساتھ کمپیریزن کر کے کہتا ہے وٹ مین آف میوزک یو گرون گرے، اے موسیقار تم جو ہے وہ گرے ہو جاتے ہو. گرون گرے کا مطلب ہے تمہارے بال سفید ہو جاتے ہیں. کب سفید ہو جاتے ہیں؟ موسیقی کی دھنیں تیار کرتے کرتے. سادہ لفظوں میں یہ کہہ لو کہ بہت زیادہ وقت دے دیتے ہو تم موسیقی کے بارے میں. with notes and nothing else to say، اور تمہارے پاس کہنے کو کچھ بھی نہیں ہوتا سوائے تمہارے ان نوٹس کے جو تم نے بنائے ہوتے ہیں. this your soul praise from a friend، اور اتنی زیادہ محنت کر کے تم موسیقی کی دھنیں تیار کر کے ان کے نوٹس بناتے ہو، لیکن تمہارا دوست بھی صرف اس کی تعریف تھوڑی سی کرتا ہے، مطلب زیادہ تعریف نہیں ملتی. کتنی کی تعریف ہوتی ہے؟ گریٹلی ہز اوپیرا سٹرین انٹینڈ، کہ یہ موسیقی کا آلہ اوپیرا تو بہت اچھا چلا لیتا ہے، دھنیں تو بہت اچھی چلاتا ہے. بٹ ان میوزک وی نو ہاؤ فیشن اینڈز، لیکن موسیقی میں آپ کو پتہ ہے فیشن بدلتے رہتے ہیں، انداز بدلتے رہتے ہیں، طریقے بدلتے رہتے ہیں. سادہ لفظوں میں یہ کہہ لو کہ ایک دوست بھی جب ایک میوزیشین کی تعریف کرتا ہے تو یہ دو لائنیں کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے اس نے بڑا موسیقی کے سٹرینز کو اچھی طرح سے دھنوں کو نام دیا ہے، لیکن دھنیں تو بدلتی رہتی ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بھی کوئی پرماننٹ کام نہیں ہے. جو ریوارڈ ایک میوزیشین کو ملا وہ بھی پرماننٹ نہیں، جو ریوارڈ سکلپچر کو ملا وہ بھی اتنا امپورٹنٹ نہیں، جو ریوارڈ پوئٹ کو ملا وہ بھی اتنا اعلیٰ و عرفہ نہیں، جو ریوارڈ ایک سولجر کو پیچھے والے سٹینزے میں ملا تھا وہ بھی کوئی اتنا بڑا ریوارڈ نہیں تھا، یا اس کے علاوہ جو ایک سٹیٹ مین کو ریوارڈ ملا وہ بھی اس کی زندگی بھر کی کمائی کا ریوارڈ نہیں تھا کہ اس کو 10 لائنیں مل گئیں. آئی گیو مائی یوتھ، پوئٹ کہتے ہیں میں نے بھی اپنی جوانی دی ہے اس دوشیزہ سے پیار کرنے کے لیے. بٹ وی رائڈ، لیکن ساتھ میں اس کے سفر بھی تو کر رہا ہوں نا. ان فائن، اور بہتر یہ ہے کہ مجھے ان تمام لوگوں سے زیادہ بہتر ریوارڈ ملا ہے جو میں انجوائے کر رہا ہوں. سیکنڈ لاسٹ ٹینزا کی اگر بات کی جائے تو اس میں پوئٹ جو ہے وہ کہتا ہے who knows what's fit for us، کون جانتا ہے کہ ہمارے لیے بہتر کیا ہے. دیکھیں انسان جو ہے وہ بس کوشش ہی کرتا ہے کہ یہ ہمارے لیے چیز بہتر ہے یہ نہیں ہے، لیکن حقیقت کا پتہ نہیں ہوتا. تو had fate proposed bliss here should sublimate، اگر قسمت میں خوشی مجھے میسر آ جاتی تو کیا یہ بہت اعلیٰ خوشی ہونی تھی. مائی بینگ مطلب میرے وجود کو بہت بڑا مقام مل جانا تھا. سادہ لفظوں میں یہ کہہ لو وہ کہتے ہیں کہ کون جانتا ہے کس کے لیے کیا بہتر ہے. فرض کریں میری اس سے شادی بھی ہو جاتی، مطلب وہ مجھے مل بھی جاتی، میری تقدیر میں یہ ہوتا کہ وہ میرے ساتھ ہوتی، تو پھر کیا میں بہت معتبر ہو جانا تھا. had I signed the bond، کیا میں جو ہے had I signed the bond، یہاں signed the bond کا مطلب ہے میرج کے اوپر سائن کرنا، کیا میں شادی کے اوپر دستخط کر دیتا پھر بہتر تھا. still one must lead some life beyond، still ابھی تک one must lead some life beyond، اس سے آگے بھی تو زندگی ہے. اچھا اس لائن کا مطلب یہ ہے کہ اگر میری اس سے شادی ہو جاتی، میری قسمت میں وہ لکھ دی جاتی، وہ میرے ساتھ ہوتی، تو پھر اس سے بہتر بھی تو ہے تھا نا. مطلب مرنے کے بعد کی جو لائف ہے وہ بھی تو ابھی باقی ہے. تو اگر مجھے اسی زندگی میں ساری خوشیاں مل جائیں گی تو مرنے کے بعد کی خوشیاں کدھر جائیں گی. still one must lead some life beyond، انسان نے وہ زندگی بھی تو گزارنی ہے نا جو مرنے کے بعد ہے. تو have a bliss to die with، پھر مرنے میں بھی خوشی ہوگی. dim described، مدم سی یہ جو ایک خوشی ہے وہ اسے میسر آنی ہے. یہ ہے کیچ a sight of، مطلب دیکھ لینا. dim described کا مطلب ہے کسی چیز کو مدم سا دیکھنا. تو جو مرنے کے بعد کی خوشی ہے اسے بھی تو مدم سے انداز میں دیکھنا چاہیے نا، بجائے اس کے کہ بندہ اسی دنیا میں ساری خوشیاں حاصل کرنے کے بارے میں سوچتا رہے. اور فرض کریں دنیا میں ساری خوشیاں حاصل ہو بھی جائیں، انسان کی جو خواہش ہو وہ اسے مل جائے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آگے والی خوشیاں کدھر جائیں گی. کیونکہ جو انسان کے ذہن میں آئے گا اگر وہ اسے ملنا نصیب ہو جائے تو یہ تو جنت میں ملنے والی خوشیاں ہیں. جو انسان کے دل میں خیال آئے گا
اللہ تعالیٰ اس کا وہ پورا کر دے گا. یہ کب کرے گا؟ جب وہ انسان جنت میں ہوگا. تو اس دنیا کے اندر جو انسان نے چاہا وہ اسے ملنا شروع ہو جائے گا. تو پھر آخر میں کیا ملے گا اسے؟ دس فٹ ونس پلانٹڈ آن دا گول. اگر فرض کریں میرا قدم جو ہے میرے مقصد کی طرف چلا بھی جاتا, مطلب مجھے میری منزل مل جاتی, دس گلوری گارلینڈ راؤنڈ مائی سول, اور میری اس روح کے گرد یہ جو گلوری ہے, عظمت والے ہار ہیں, مجھے پہنا دیے جاتے. could I descry such, تو کیا میں اس چیز کو دیکھ سکتا تھا؟ ڈسکرائی سے مراد ہے دیکھنا, مطلب کیا وہ مجھے دکھائی دیتی؟ ٹرائی اینڈ ٹیسٹ, کیا میں آزماتا یا اس کے بارے میں کوشش کرتا؟ آئی سنک بیک, جب میں مرنے کے بارے میں سوچتا ہوں, شڈرنگ فرام دا کویسٹ, تو میں اس تلاش کے اندر کانپ جاتا ہوں. ارتھ بینگ سو گڈ, زمین بہت اچھی ہے. وڈ ہیون سیم بیسٹ, اچھا وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ اگر زمین ہی اتنی اچھی ہو جائے کہ انسان کی ساری خواہشات پوری ہونی شروع ہو جائیں اسی دنیا میں, تو وڈ ہیون سیم بیسٹ, پھر انسان کو جنت بہتر لگے گی. مطلب انسان کو جب اس دنیا کے اندر خساروں کا سامنا کرنا پڑے گا یا گھاٹوں کا سامنا کرنا پڑے گا, تو پھر ہی اسے یہ دنیا جو ہے وہ امتحان کی جگہ معلوم ہوگی, اور آخرت یا جنت جو ہے وہ اس کے لیے بڑی اٹریکٹیو ہوگی. تو اگر دنیا میں سارا کچھ بہتر ہو جائے تو جنت میں کیا پھر بندے کی امید رہے گی, یا جنت کی کیا تمنا انسان کے اندر رہے گی؟ Now heaven and she are beyond this ride, وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ یہ جو سفر ہے جنت اور یہ محبوبہ اس دونوں چیزوں سے ماوراں ہیں, میرے سفر سے ماوراں ہیں وہ دونوں. مطلب نہ شی مجھے میسر ہے اور نہ ہی ابھی ہیون مجھے میسر ہے, تو وہ آنے والے دور میں میسر آئیں گی, ابھی نہیں, ابھی میرے لیے یہ سفر ہے. لاسٹ سٹینزا دیکھتی ہیں. اینڈ یٹ, اور پھر بھی, she had not spoke so long. دیکھیں 9 سٹینزاز ہو چکے ہیں اور پوئٹ ایک ڈرامیٹک مونولوگ ہے, بولتا جا رہا ہے اور محبوبہ جو ہے وہ سنتی جا رہی ہے. یہاں بھی اس نے کہا کہ ابھی تک اس نے ایک لفظ نہیں بولا. What if heaven be that fair and strong, کہ یہ جو جنت ہے یہ فیئر بھی ہے اور اسٹرونگ بھی ہے. ایٹ لائف's بیسٹ, اور زندگی کا بہترین جو ایک نتیجہ ہے وہ جنت کی صورت میں انسان کو ملے گا, یہ مطلب بہترین زندگی ہوگی. یہاں پر 2 میننگ ہو سکتے ہیں کہ زندگی میں سب سے بہترین یہ ہے کہ اس کو اس کی خوشی نصیب ہو جائے. with our eyes upturned whither life's flower is first discerned, جب ہم اپنی آنکھوں کو موڑتے ہیں اور اوپر کی طرف دیکھتے ہیں. اپ ٹرنڈ کا مطلب ہوتا ہے اوپر کی جانب دیکھنا, لوکنگ اپ, اور ڈسرن کا میننگ ہوتا ہے پہچان لینا یا پھر دیکھنا. تو کہتا ہے کہ یہ زندگی کا پھول مرجھاتا ہوا نظر آتا ہے جب ہم بلندیوں کی طرف دیکھتے ہیں. وی فکسڈ سو, ہم اپنی جگہ پر بہت زیادہ منجمد ہوتے ہیں. ایور شوڈ سو ابائڈ, اور کیا اسی طرح پابندی کرنی پڑے گی اس چیز کی. وٹ ایف وی اسٹل رائڈ آن, اور اگر ہم اسی طرح سفر کرتے رہیں گے. وی ٹو ود لائف فار ایور اولڈ یٹ نیو, تو ہم بوڑھے تو ہوتے جائیں گے لیکن ہمارا یہ سفر نیا رہے گا, تازہ رہے گا. مطلب ہمارا سفر جو ہے اگر اسی طرح چلتا رہے تو یہ ہمیشہ نیا رہے گا اور خوشی والا رہے گا. یہاں پر وہ اٹرنٹی کی بات کرنا چاہتا ہے کہ میرا سفر جو ہے وہ امر ہو جائے کسی طریقے. چینج ناٹ ان کائنڈ بٹ ان ڈگری, ہمارا جو سفر ہے یہ کائنڈ میں نہیں لیکن ڈگری میں, درجہ بدرجہ جو ہے وہ بدلتا رہے گا لیکن سیم کائنڈ کا رہے گا یہ سفر. دس انسٹنٹ میڈ اٹرنٹی, اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جو ابدیت بنا دیتا ہے. یہاں پر پوئٹ جو ہے وہ یہ امیجن کرنا چاہتا ہے کہ میرا یہی لمحہ جو میں گزار رہا ہوں یہی امر ہے اور یہی ابدیت ہے, مطلب جس کو زوال نہیں ہے یا جو ابدیت کی طرف جا رہا ہے, ہمیشگی ہے جس کو. اینڈ ہیون جسٹ پروو دیٹ, اور جنت یا آسمان بھی اس کو ثابت کریں گے. دیٹ آئی اینڈ شی رائڈ, میں نے اور اس نے سفر کیا, یا رائڈ ٹوگیدر اکٹھا سفر کرتے ہیں. فار ایور رائڈ, اور یہ ہمیشہ ہمارا سفر
चलता रहेगा, मतलब इसको कोई जवाल नहीं आएगा। अच्छा, अब हम देखते हैं इस पोएम की राइम स्कीम को, और राइम स्कीम के बाद जो पोएम के थीम्स हैं उनको डिस्कस करते हैं। थीम्स के बाद जो एक इमेजरी यूज की गई है वो देखते हैं। सबसे पहले जो राइम स्कीम है, मैं लास्ट स्टैंजा की राइम स्कीम आपके सामने रखता हूं, बाकी तमाम स्टैंजास की राइम स्कीम आप चेक कर सकते हैं, वो यही राइम स्कीम इसकी होगी। जैसा कि फर्स्ट ए बी बी सी डी डी ई और फिर सी, मतलब यहां पर फर्स्ट लाइन सेकंड लाइन से राइम करेगी, थर्ड लाइन फोर्थ लाइन से राइम करेगी, फिफ्थ लाइन जो है वो 11th लाइन से राइम करेगी, और उसके बाद 10, 9 और 8 ये तीनों लाइनें आपस में राइम करेंगी, 7 और 6 लाइन आपस में राइम करेगी। जैसा कि देखें, लाइन नंबर 1 का लास्ट वर्ड है लॉन्ग, ये ए बना लें इसको। इसी तरह लाइन नंबर 2 का लास्ट वर्ड है स्ट्रॉन्ग, तो ये ए बन जाएगा, ए, इसका मतलब लॉन्ग स्ट्रॉन्ग, ए बन गया। उसके बाद अगर थर्ड लाइन का लास्ट वर्ड देखें तो अप टर्न्ड है, इसको आप बी कंसिडर करें। इसी तरह फोर्थ लाइन का लास्ट वर्ड है डिसर्न्ड, तो ये भी बी बनेगा, लॉन्ग लॉन्ग ए, अपटर्न्ड और डिसर्न्ड बी। उसके बाद जो फिफ्थ लाइन है इसका लास्ट वर्ड है अबाइड, ये सी बना लें, और ये 11 लाइन से राइम करेगा, जैसा कि राइड, यहां अबाइड और राइड आपस में राइम करेंगी, अबाइड और राइड सी होगा। उसके बाद अगर नेक्स्ट लाइन देखें हम, तो इसमें है टू और न्यू, ये दोनों डी बनेंगे क्योंकि यहां तक सी आया था, उसके बाद ये नया साउंड आ रहा है रिपीट जो है वो राइमिंग के अंदर, तो ये लाइन इसके साथ राइम करेगी। डिग्री जो है वो एटर्निटी, डिग्री और शी तीनों के अंदर ई साउंड आ रहा है, जो आप देख सकते हैं, जैसा कि लॉन्ग स्ट्रॉन्ग ए, अपटर्न्ड डिसर्न्ड बी, अबाइड राइड सी, टू न्यू डी, डिग्री एटर्निटी शी ई। तो ये सारे स्टैंजास की राइम स्कीम यही बनती है, वो आप सारे स्टैंजास की चेक कर सकते हैं। उसके बाद इस पोएम के अंदर इमेजरी यूज की गई है। इमेजरी कौन कौन सी है? सेटिंग सन की इमेजरी यूज की गई है, वेस्टर्न क्लाउड की इमेजरी यूज की गई है, मून राइज की इमेजरी यूज की गई है, इवनिंग स्टार की यूज की गई है, और क्रैम्प्ड स्क्रॉल की इमेजरी यूज की गई है। अब उसके बाद अगर हम देखें तो हमारे पास इस पोएम के जो थीम्स हैं, मेजर थीम है इसका लव, ठीक है, मेजर थीम इसका लव है। उसके बाद अटर्निटी है, टाइम है, फिजिकलिटी है, स्पिरिचुअलिटी है और लाइफ है, ये थीम्स के अंदर आ जाएगा। और सबसे अहम जो एक कमेंट है वो WH वेल्थ का है। WH वेल्थ इस पोएम को पढ़ने के बाद इस पर जो कमेंट करते हैं वो ये है कि वो कहता है द लास्ट राइड टुगेदर इज वन ऑफ ग्रेटेस्ट लव पोएम्स इन लिटरेचर। WH वेल्थ का कहना है कि जितना भी लिटरेचर के अंदर लव पोएम्स हैं, ये जो लास्ट राइड टुगेदर है ये उनमें सबसे बेहतरीन मिसाल के तौर पर हमारे सामने है, ये इसका कहना है। बाकी इसके अंदर पर्सोनिफिकेशन जो यूज हुई है वो आप देख सकते हैं, एंजेममेंट का जो यूज किया गया है, कैजुरा का यूज किया गया है, ये मुख्तलिफ लाइंस में डिस्कस किया जा सकता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अस्सलाम वालेकुम।